हेलो व्यूवर्स। पिछले एक वीडियो में हमने आपके साथ नैनो टेक्नोलॉजी के हवाले से एक वीडियो शेयर किया था और उसमें हमने ये डिस्कस किया था कि नैनो टेक्नोलॉजी क्या है, नैनो टेक्नोलॉजी की डे टू डे लाइफ में क्या एप्लीकेशन है और नैनो टेक्नोलॉजी को हम फ्यूचर में कैसा देख रहे हैं। इसके अलावा हमने इस पर भी बात की थी कि जो स्टूडेंट्स नैनो टेक्नोलॉजी को एज ए करियर ऑप्ट करना चाहते हैं उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या होना चाहिए और कैसे वो इस कोर्स में अपनी एंट्री करवा सकते हैं। और हमने इंडिया में और अब्राड जो डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि नैनो टेक्नोलॉजी के कोर्स को ऑफ़र करते हैं, हमने ब्रीफली आपको इस बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी दी थी। इस वीडियो को जब हमने सोशल मीडिया पर अपलोड किया तो हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मिला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किसी ने हमें भेजा है। और वो क्वेश्चन ये है कि नैनो टेक्नोलॉजी की क्या एप्लीकेशन है आजकल जो हम कोरोना वायरस की महामारी देख रहे हैं, इसमें नैनो टेक्नोलॉजी को कैसे अप्लाई किया जा सकता है या नैनो टेक्नोलॉजी इसका हमें किस तरह से सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और जेन्युइन क्वेश्चन है और क्वेश्चंस पूछे जाने चाहिए, क्योंकि जब हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने टीचर्स के साथ, अपने जो मेंटर्स होते हैं, कोच होते हैं, तो ज़रूर इन क्वेश्चंस के हमें ज़रूर इनके आंसर्स भी मिल जाते हैं और हमें अपने माइंड में भी क्वेश्चंस को जेन्युइन प्लेस देनी चाहिए ताकि क्वेश्चन जो है वो एक सीड की तरह काम करे और कभी ना कभी इसका दरख्त भी बन जाए। तो दरख्त बनने का मतलब है कि कभी ना कभी खुद भी इसका हमें कहीं ना कहीं आंसर मिल जाता है। तो मैं जिस साहब ने ये क्वेश्चन पूछा है उनको कंग्रेचुलेशंस कहता हूँ कि उन्होंने बहुत ही जेन्युइन और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है और मैंने ये क्वेश्चन अपने एक्सपर्ट डॉक्टर आदिल अब्बास शाह साहब को रेफ़र किया। तो मैं उनका बहुत ही मशकूर हूँ और उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने एग्री किया कि हम इस क्वेश्चन के हवाले से भी एक और डिस्कशन का सेशन ऑर्गेनाइज करेंगे। तो मैं आपको वेलकम करता हूं डॉक्टर आदिल अब्बास शाह साहब का, मैं इस प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। और आज के इस प्रोग्राम में हम 3 क्वेश्चंस के हवाले से बात करेंगे। पहला क्वेश्चन जो हमारा होगा वो यही होगा कि आजकल जो कोरोना वायरस की महामारी है, जो कोरोना वायरस की ये मुश्किल घड़ी को आजकल हम फेस कर रहे हैं, तो इसमें नैनो टेक्नोलॉजी क्या सोल्यूशन हमें प्रोवाइड करती है। हमारा दूसरा क्वेश्चन रहेगा कि जो हमारे डिफरेंट रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं, क्या उनमें कहीं ना कहीं कोई ऐसा सॉल्यूशन बताया गया है जिसको आजकल के इस दौर में हम अप्लाई कर सकते हैं। यह हमारा दूसरा क्वेश्चन होगा। और हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि हमारी जो कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं, बहुत सारी डिफरेंट कल्चर्स में डिफरेंट प्रैक्टिसेस होती हैं, डिफरेंट टाइप्स के मेटल्स और यूटेंसिल्स यूज़ किए जाते हैं, क्या वो हमें कोई सोल्यूशन देते हैं। एक तो हमारी डे टू डे लाइफ की जो नीड्स होती हैं वो फुलफिल होती हैं, क्या वो लॉन्ग टर्म में भी हमारे लिए हेल्थ बेनिफिशियल होते हैं और हमें बहुत सारी बीमारियों से वो सेफ गार्ड करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है कि क्या नैनो टेक्नोलॉजी कोई सोल्यूशन पेश करती है कोरोना वायरस के हवाले से। जी, सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो हमें पहला वीडियो बनाया था जी, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा फीडबैक मिला उसका। जी, जैसे आपने कहा कि बहुत सारे बच्चों ने और बहुत सारे लोगों ने पूछा कि नैनो टेक्नोलॉजी क्या है, जी, कैसे जी, ये सोल्यूशन दे सकती है आजकल का जो दौर चल रहा है कोरोना वायरस का। जी, तो जहाँ तक अभी कोरोना वायरस की रिसर्च और इसके इलाज और वैक्सीनेशन की बात हो रही है, नैनो टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही अहम रोल रहा है इसमें। जी, जैसे अगर हम देखें, बहुत सारी रिसर्च हो गई इस रिलेटेड कि इस कोरोना वायरस को हम कैसे किल कर सकते हैं, जी, कि कैसे कैसे मतलब किस किस चीज़ जगहों पे ये ज़िंदा रहता है, कैसे ये इवॉल्व होता है, क्या जी, चीज़ें ये इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, वो बहुत सारी चीज़ें मतलब रिसर्च हो गई। अब नैनो टेक्नोलॉजी के हवाले से मैं आपको बता दूं कि बहुत सारी रिसर्च हुई है। तो एक रिसर्च मैं आपको बता दूं कि बहुत सारी सरफेस ली गई जी, नैनो टेक्नोलॉजी में। जैसे वुड लिया गया, जी, पेपर लिया गया, कार्डबोर्ड्स लिए गए, प्लास्टिक लिया गया। इन सारी सरफेस पे ये जो कोरोना वायरस को ट्रीट किया गया। जी, ये जो वायरस है कोरोना वायरस का, सार्स कोवी
कोविड-2 के नाम से जाना जाता है। तो इसको बहुत सारे सरफेस पे ट्रीट किया गया और ऐसे ही एक सरफेस थी कॉपर जी। तो जैसे ये फिर ऑब्जर्वेशन में लाया गया तो देखा गया कि जिस सरफेस पे सबसे कम जिंदा रहता है वो है कॉपर। बिल्कुल। तो कॉपर के सरफेसेस पे जो नैनो कोरोना वायरस है ये बहुत ही कम टाइम पे जिंदा रहता है। विद इन 4 आवर्स ये वायरस खत्म हो जाता है। ओके। एज कम्पेयर टू अदर सरफेस, अगर ये पानी की टच में आता है तो बहुत लंबा जिंदा रहता है, या अगर वुड के टच में आ जाता है बहुत लंबा जिंदा रहता है, या पेपर के टच में आ जाए, या हमारी मैटिंग्स हैं या हमारी दीवारें हैं जिसकी टच में आता है 24 घंटे, 48 घंटे, 50 घंटे जिंदा रहता है। लेकिन जैसे ये देखा गया कि जैसे कॉपर के टच में आता है तो कॉपर के सरफेस पे ये विद इन 4 आवर्स ही खत्म हो जाता है कोरोना वायरस। ये इसकी वजह क्या है? ये जो मिनिमम है, सबसे मिनिमम टाइम जो है सिर्फ कॉपर पे ही जिंदा रहता है, विद इन 4 आवर्स ही खत्म हो जाता है। ये रिसर्च की गई है जी। अब क्या चीज है ये? इससे पहले भी जो हमारी जो मेटल्स हैं, जो हमारे जैसे कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है, ये एज ए एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीवायरल इनको यूज़ किया जाता है, एजेंट्स यूज़ किया जाता है। जैसे मेरा भी एक पेपर है, मैंने एक वो अलग बेरियम टाइटेनेट एक मटेरियल है, उसको भी एज ए एंटीबैक्टीरियल मैंने इस्तेमाल किया है। एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीबायोफिल्म मटेरियल एजेंट्स इस्तेमाल किया गया है। जैसे ये बैक्टीरियाज या वायरसेस हैं ये ड्रग रेजिस्टेंट हो जाती हैं। लेकिन क्या होता है कि अगर हम इन्हीं बैक्टीरियाज और वायरस को नैनो पार्टिकल से ट्रीट करें तो वो नैनो पार्टिकल्स इनके अंदर, इनके पोर्स जो होते हैं बहुत नैनो डायमेंशंस में होते हैं, तो वो नैनो डायमेंशंस के थ्रू ही ये नैनो पार्टिकल उनके अंदर जाके उनको किल करते हैं। तो अभी जो कोरोना वायरस की रिसर्च हो रही है तो कॉपर का पहले देखा गया था, कॉपर जो है वेरी इफेक्टिव है इसको किल करने में। विद इन 4 आवर्स जो है कोरोना वायरस खत्म हो जाता है। अब इसी कॉपर को नैनो डायमेंशंस में जब लिया गया तो नैनो डायमेंशंस से लेके ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव बन गया। हाल फिलहाल में ही एक यूनिवर्सिटी यूके में है, उन्होंने क्या किया, नैनो कॉपर कोटेड मास्क उन्होंने बनाई। ये मास्क हमारे पास हैं, नॉर्मल सर्जिकल मास्क हैं। उसमें क्या होता है कि ये अगर कोरोना वायरस उसको सिर्फ रोकता है, जैसे N95 की मास्क है, बॉडी में एंटर होने से रोकता है, सिर्फ बॉडी में एंटर होने से रोकता है, किल करने में इफेक्टिव नहीं है, किल ही नहीं करता कुछ, सिर्फ इसको ब्लॉक करता है, ब्लॉक करता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि वो नैनो डायमेंशन, अगर वो वायरस का साइज बहुत ही छोटा होता है, कभी कभी वो मास्क के अंदर से भी एंटर हो सकता है। तो ये नॉर्मल मास्क सिर्फ इसको ब्लॉक कर सकता है। लेकिन अभी जो यूके में एक यूनिवर्सिटी है, रिसर्च हुई है, जैसे पहले ये रिसर्च हुई कि कॉपर के सरफेस पे बहुत कम मिनिमम टाइम पे जिंदा रहता है। तब उन्होंने क्या किया, ये एक इनोवेटिव आइडिया है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने नैनो कॉपर की कोटिंग जो है मास्क पे लगा दी। जैसे वो मास्क पे देखा गया कि जैसे कोरोना वायरस इस पे हिट करता है 99.9% कोरोना वायरस विद इन 5 मिनट्स जो है खत्म हो जाता है, वैनिश हो जाता है। यानी कि वो बॉडी में कहीं किसी भी हालत में नहीं आ सकता, और ना ही अगर आप फिर उस मास्क को भी टच कर सकते हैं तो वो कोई चांस नहीं है कि वो आपके अंदर चला जाए। तो ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू है नैनो टेक्नोलॉजी का, जिसकी वजह से जो ये कोरोना वायरस का जो क्या कहते हैं वायरस जो है ख़त्म हो सकता है। ये एक बड़ी रिसर्च अभी हाल फिलहाल है। अभी ये मतलब वो कॉमन न्यूज़ में ये सवाल कॉमन न्यूज़ में क्यों नहीं आई अभी ज़्यादा, वो यूज़ में क्यों है कि उसमें कॉस्ट जो है बनाने का कॉस्ट वो ज़्यादा, वो लिथोग्राफी से बनता है, इसकी वजह से वो जो है कॉमन मैन अफोर्ड नहीं कर पाएगा। लेकिन रिसर्च हो रही है कि अब एक तरह की ये भी रिसर्च होती है कि अगर हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं वो इतना सस्ता हो जाए ताकि उसको आम आदमी भी खरीद पाए। अभी जो ये नॉर्मल रिसर्च हो गई कि कॉपर, नैनो कॉपर जो है कोरोना वायरस को किल कर सकता है, लेकिन अभी मार्केट में वो मास्क अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो कॉस्टली हैं, उनको बनाने का खर्चा बहुत ज़्यादा। इसमें रिसर्च होगी, एडवांस लेवल जितनी ज़्यादा इसमें रिसर्च होगी उतनी ज़्यादा वो कॉमन मैन के लिए वो अफोर्डेबल भी होगी और इफेक्टिव भी होगी इन फ्यूचर। तो ये एप्लीकेशन है नैनो टेक्नोलॉजी की कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए। तो और भी नैनो टेक्नोलॉजी में बहुत सारी रिसर्च हो रही है और बहुत सारी ऐसी रिसर्च अब सामने आ रही है
جو جب ایڈوانس لیول پر پہنچے گی تو کامن مین کے لیے افورڈیبل بھی ہوگی اور بہت زیادہ افیکٹو بھی ہوگی. تو ہمارا جو دوسرا کوشچن تھا کہ کیا ریلیجیس اسکرپچرس میں کہیں ہم بار بار دیکھتے ہیں میٹلز کا ذکر ملتا ہے ہمیں, تو یہ میٹلز کا بار بار ریلیجیس اسکرپچرس میں کیوں ذکر ملتا ہے؟ کہیں یہ میٹلز جو ہیں وہ ہمارے لیے کہیں ایسے وائرسز کی روک تھام کے لیے بھی کہیں افیکٹو تو نہیں ہے کہ جس کو ہم ابھی اگنور کر رہے ہیں, نظر انداز کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے بہت ہی اچھا سوال ہے. اس سے تو ایک ہماری نالج بھی بڑھے گی اور دوسرا جو ہے ہم تحقیق اور کھوج کی طرف بھی جائیں تحقیقی گے. اور کھوج کی طرف جائیں گے. جو ہمارے پاس آلریڈی جو اتنا مواد ہے ریلیجیس مطلب اسکرپچرس میں جو ہمارے پاس ڈیٹا اویلیبل ہے, لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو اگنور کر کے دوسری چیزوں کی طرف لگ جاتے ہیں. ہمارے پاس آلریڈی وہ ساری چیزیں ہیں. جیسے میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے میٹلز ہیں, جیسے میں نے کہا کہ سلور, گولڈ, کاپر, یہ ایز این اینٹی بیکٹیریل اینڈ اینٹی وائرل ایجنٹس یوز کیے گئے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے چون پراش آتا ہے, اس میں سونا چاندی وہ آپ نے ذکر ملتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے, وہ نینو میٹلز ہیں اس میں یوز کیے جاتے ہیں. وہ نینو فارم میں اس کو لگا کے اس میں اس کھانے کی چیزوں میں ڈالتے ہیں. کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کہ یہ دیکھا گیا ہے, ریسرچ ہوئی ہے کہ ان میٹلز کی وجہ سے ہمارا امیون سسٹم بڑھ جاتا ہے, ہمارا امیون سسٹم اسٹرانگ ہو جاتا ہے. جیسے آئرن تو ہمارے اندر آلریڈی موجود ہے. ایسے اگر سلور کی بہت اچھی اینٹی بیکٹیریل پراپرٹیز ہے, امیون سسٹم سے بڑھ جاتا ہے. ایسے کاپر ایک بہت ہی امپورٹنٹ مٹیریل ہے, بہت ہی امپورٹنٹ میٹل ہے, جس سے ہمارے امیون سسٹم میں اسٹرینتھ بڑھتی ہے. تو اگر آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہوگا تو ظاہر کی طور پر اچھی صحت کی ہم امید کر سکتے ہیں, اچھی صحت کی امید کر سکتے ہیں. اور جو باقی جو آپ کے بیکٹیریل انفیکشنز ہیں, وائرل انفیکشنز ہیں, ان سے بچ سکتے ہیں. تو اگر آپ ریلیجیس اسکرپچرس کی بات کریں تو مجھے لگتا ہے کہ پہلے سے ہی ہر ریلیجیس بک میں اوپر جو ہمارا کریٹر ہے اس نے ان چیزوں کا ذکر پہلے سے کیا ہوا ہے. اگر ہم دیکھیں بائبل میں بھی براس کا ذکر ہے, کاپر کا ذکر ہے, گولڈ کا ذکر ہے. ایسے بہت ساری, اگر ہم ہندوازم کی بات کریں اس پہ بھی ان کی بھی ہولی بکس جو ہیں ان میں بھی ذکر ہے, ان میٹلز کا ذکر ہے. ہر ریلیجیس بک میں, اگر ہم اپنے ہولی قرآن کی بات کریں, اگر ہم صرف کاپر کی بات کریں, کاپر کا ذکر ایٹ لیسٹ 4 ٹائمز کیا گیا ہے قرآن میں. جیسے سورہ الکہف میں ہے, سورہ سبا میں ہے, سورہ معراج میں ہے, معارج میں ہے, اور سورہ الرحمن میں بھی اس کا ذکر ہے. تو گویا اگر ہم دیکھیں تو ان میٹلز کا, ان میٹیریلز کا, ان کا ذکر پہلے سے ہی موجود ہے. لیکن کہیں نہ کہیں ہمارے اندر ہی کمیاں ہیں جو ہم ان چیزوں کو ان کی امپورٹنس کو دیکھ نہیں پاتے ہیں, ان کی کیا امپورٹنس ہے. لیکن سائنس جو ہے, بہت سارے بڑے بڑے سائنسدان جو گزرے ہیں, انہوں نے انہی ریلیجیس اسکرپچرس کا استعمال کر کے ان سے فائدہ اٹھایا ہے اور دنیا کو بہت بریک تھروز دیے ہیں, بہت ساری اچھی اچھی چیزیں دی ہیں. جیسے اگر کاپر کا ہی ذکر کریں تو کاپر کا ذکر آلریڈی ہمارے قرآن میں بھی ہے, بہت سارے الگ الگ ریلیجیس بکس میں بھی ہیں. اور کاپر کی اگر ابھی ہم نے بات کری کہ نینو کاپر کا کتنا ہے بڑا مطلب کتنے امپورٹنٹ فائدے ہیں, تو یہ آپ دیکھ. اچھا, کوئی آیت ہے قرآن مجید میں ایسی جس سے یہ بالکل واضح ہوتا ہو کہ کاپر کو اگر نینو پارٹیکلز میں اس کو مطلب یوز کیا جائے تو بہت ہی فائدہ مند ہو سکتا ہے, بہت ساری بیماریوں کا اس سے ہم تحفظ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ 3-4 جگہوں پہ کاپر کا ذکر ہے ہمارے ہولی قرآن میں. اگر ہم اب کرنٹ سچویشن کی بات کریں, جیسے کرونا وائرس جو اس وقت پینڈیمک ہے, کووڈ-19 جو ڈیزیز ہے, اس نے دنیا پہ اس وقت غلبہ کیا ہوا ہے, پوری دنیا کو قبضے میں لایا ہے. کورونا وائرس ایک مائکرو آرگنزم, ایک مخلوق کی طرح ہے. بالکل. اگر ہم ایک قرآن کے شریف کی ایک سورت کی بات کریں, سورہ الرحمن, چونکہ جو ہمارے ریلیجیس اسکالرس ہیں وہ اس کو زیادہ اچھی طریقے سے اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں. چونکہ میں جب یہ کووڈ 2020 میں آیا, مارچ میں جب لاک ڈاؤن شروع ہوا, تو جیسے لاک ڈاؤن شروع ہوا تو میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. تو سورہ الرحمن کی آیت پہ مجھے ایک آیت پہ نظر پڑی.
تو وہاں پہ ایک ذکر ہے, مجھے لگا کہ شاید کہیں نہ کہیں اس میں اس چیز کا نشان ہے. پھر جب میں نے ریسرچ کی طرف دیکھا, سائنس کے ساتھ اس کا سائنس کا میل دیکھا, تو مجھے لگا کہ کہیں نہ کہیں یہ چیز آپس میں میل کھا رہا ہے. جی جی. جیسے سورہ الرحمن کی آیت ہے, یرسلو علیکم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. بالکل, یہ سورہ الرحمن کی ایک آیت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ, جیسے اگر الرحمن سورہ الرحمن کی ہم بات کریں, اس میں اللہ تعالیٰ جن اور انسان کے بہت سارے اللہ تعالیٰ نے کیا فائدے رکھے ہیں دنیا میں, یا کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو ذکر ہوا ہے جن و انس کا اس میں, جن و انس کا. اور ایسے ہی بہت سارے عذاب کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس سورہ الرحمن میں ذکر کیا ہوا ہے. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر کوئی دنیا پہ یا کہیں بھی اس کائنات میں غلبہ کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ انسان ہو, چاہے وہ جن ہو, چاہے کوئی اور مخلوق ہو, غلبہ کرنا چاہتا ہے, ان کے غلبے کو ختم کرنے کے لیے یا تو آگ کے شعلوں کا استعمال کیا جائے گا یا تانبا ان پہ چھڑکا جائے گا. بالکل, مطلب تانبے کا ذکر, تانبا چھڑکا جائے گا. اس کا مطلب کیا ہے تانبا چھڑکا جائے گا؟ اگر ہم غلبے کا بھی ذکر ہے اور اس کے کاؤنٹر میں اگر غلبہ کرنا چاہیں, اگر ہم آج کی کرنٹ سچویشن دیکھیں, کورونا وائرس نے ایک طرح کا غلبہ ہی کیا ہوا ہے. یہ بھی ایک مائکرو آرگنزم, مخلوق کی طرف ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے غلبے کو ہم ختم کریں گے, یا تو ان پہ آگ کی شعلے کو برسائیں گے, یا ان پہ تانبا چھڑکا جائے گا, مولٹن کاپر, براس. اور اس میں ایک لفظ ہے نحاسن. نحاسن کو عربی میں براس اور کاپر, براس یا کاپر کہتے ہیں, تانبا یا براس. براس میں 90% تانبا ہوتا ہے, یہ الائے ہوتا ہے, زنک اور کاپر کا الائے. تو اس نحاسن ورڈ کو عربی میں تانبا ہی کہتے ہیں. تو اگر ہم آج کی کرنٹ سچویشن کو دیکھیں تو دیکھیں بہت سارے اسپریز جو ہیں اس میں نینو کاپر استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہم کہیں پہ اسپرے کرتے ہیں, اس کو اینٹی بیکٹیریل اسپرے یا اینٹی وائرل اسپریز ہم کرتے ہیں, اس میں نینو کاپر استعمال کیا جاتا ہے. جیسے ماسک کی بات کی میں نے, اس پہ بھی نینو کاپر استعمال کیا گیا, کاپر استعمال کیا گیا. تو مولٹن کاپر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مولٹن کاپر کا مطلب ہوتا ہے کہ نینو ڈائمینشن کا. اگر کسی پگھلاتے ہیں, کسی مٹیریل کو پگھلاتے ہیں, اس کا آکار, اس کا ڈائمینشنز کم ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہیں نہ, مجھے لگ رہا ہے, یہ میری تحقیق ہے, تو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید اس میں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ذکر کیا ہوا تھا کہ اگر کوئی جن ہو, انسان ہو, یا کوئی اور مخلوق ہو, دنیا یا کائنات پہ غلبہ کرنے کی کوشش کرے, اس کو ختم کرنے کے لیے یا تو میں آگ کے شعلوں کا استعمال کروں گا, یا میں تانبا ان پہ چھڑکا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے, مجھے لگ رہا ہے کہ دیکھیں ایک آیت کی انٹرپریٹیشن ڈفرینٹ اینگلز ہوتی ہے. کہیں مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک انٹرپریٹیشن اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کوئی مخلوق کبھی دنیا پر غالب آ جائے اور اس مخلوق سے بچاؤ کے لیے پھر تانبے کا بھی استعمال ہو سکتا ہے. اور دیکھیں کہ تانبا ہی کیوں استعمال, مطلب یہاں پہ بھی تانبا ہی کیوں استعمال, یہ پراپرٹی تانبے میں ہی پراپرٹی, بالکل کوئی اور بھی یہاں پہ استعمال کیا جا سکتا تھا. تو لیکن اب جو سائنٹیفک ریسرچ ہو رہی ہے اس میں بھی کاپر کا ایک اہم رول ہے. تو کہیں نہ کہیں یہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ ساری مذہبی کتب جو ہیں وہ الہامی کتاب ہیں, اور قرآن کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک زندہ کتاب ہے. تو ضرور جو بھی انسان کو آگے بھی اور آج کل بھی مشکلات درپیش آ رہی ہیں, ضرور ان کا ذکر کہیں نہ کہیں قرآن میں ہوگا. یہی چیز تو اس کو ایک زندہ کتاب بناتی ہے. تو بہت اچھا, یہ ہمارے نوجوانوں کے لیے تحقیق طلب بات ہے کہ وہ غور و فکر کریں قرآن پر, اور دیکھیں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا ہے اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کیا منشا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں میں انسان کے لیے کتنے فائدے جو ہیں وہ پنہا رکھے ہیں, چھپائے ہوئے رکھے ہیں, اور انسان کا کام ہے ان کو ڈھونڈنا. تو بہت اچھی بات ہوئی یہ ریلیجیس اسکرپچرز کے حوالے سے. تو ایک اور ہمارا جو آخری سوال ہے وہ ہے کہ ڈیفرنٹ جو سوسائٹیز ہیں, کلچرز ہیں, ان میں ڈیفرنٹ قسم کے میٹلز یوز کیے جاتے ہیں, یا اور بھی کچھ کلچرل یا سوشل پریکٹسز ہوتی ہیں. خاص کر کشمیر کے حوالے سے میں بتا دوں کہ یہاں تانبے کا بہت استعمال کیا جاتا تھا, تو لیکن اب دن بدن وہ استعمال کم ہوتا جا رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پریکٹس بہت ہی اچھی پریکٹس تھی. کورونا وائرس اس کو ثابت کر رہی ہے کہ یہ پریکٹس بہت اچھی پریکٹس تھی. آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں ہمارے ویورز کو؟ دیکھیے, کشمیر کی اگر ہم بات کریں تو پہلے سے ہی یہاں پہ ابھی بھی ابھی بھی ہے, بڑی بڑی شادیوں میں تو تانبے کا ہی استعمال کیا جاتا ہے.
کہیں نہ کہیں یہ مطلب ہمارے جو اینسسٹرز رہے ہیں جی جی ان کو اس چیز کا علم مطلب وہ بھی بہت علم رکھتے تھے. جی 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 ان کو کہیں نہ کہیں اس چیز کا مجھے لگ رہا ہے کہ پتہ تھا کہ یہ چیز کیا چیز ہے, اس کے کیا فائدے کیا ہیں. فائدے ہیں, تو اس لیے انہوں نے اس چیز کو استعمال کرنا شروع کر دیا جی تھا. جی دوسری ایک بات بتاؤں میں, ابھی بھی مجھے لگ رہا ہے وہ پریکٹس ہے کہ اگر ہم مطلب میری جو دادی تھی جی وہ کہتی تھی کہ اگر سلور کوئن اگر کسی کی کوئی انفیکشن ہو, پیٹ میں پرابلم ہو یا کوئی اور بیماری ہو, تو سلور کوئن ایک لایا جاتا تھا, وہ پانی میں رکھا جاتا تھا پہلے, اور وہ پانی پھر اس کو اور پینے پھر کو اس پانی آپ کو بھی شاید پتا ہوگا, جی جی وہ بھی پریکٹس ہوتی تھی. اس سے کیا ہوتا تھا, جو سلور ہے یہ بھی اینٹی بیکٹیریل کے میں نے کہا اینٹی بیکٹیریل مطلب اینٹی وائرل استعمال ہوتا ہے, تو اس کو رکھنے سے کہیں نہ کہیں اس سے وہ اس کے ٹریسز پانی میں جا کر پھر باڈی میں چلے جاتے ہیں, رہ کے وہ پانی میں ہمارے باڈی میں جاتے تھے, تو ہمارا امیون سسٹم اسٹرانگ ہو جاتا تھا. آج بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ تانبے کے برتن استعمال کرتے ہیں اور رات کو ان میں پانی رکھتے ہیں اور صبح وہ پانی پیتے ہیں. ایگزیکٹلی, یہ بہت اچھی پریکٹس ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہی اس میں کہیں نہ کہیں وہ نینو ڈائمینشنس کے پارٹیکلز, اس کے کاپر کے پارٹیکلز جو بہت ہی باریک ہوتے ہیں, بہت ہی چھوٹے ہوتے ہیں, وہ اس میں گل مل جاتے ہیں. تو جب ہم صبح پھر اس پانی کو پیتے ہیں وہ ہماری باڈی کے اندر جاتے ہیں, اگر ان چیزوں کی ڈیفیشنسی ہو وہ پوری ہو جاتی ہے. تو یہ بہت ہی اچھی پریکٹس تھی ہمارے یہاں. تو میں ابھی بھی لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں, ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جو پرانی پریکٹسز ہیں وہ ان کو ہم جاری کریں, جاری رکھیں, تاکہ جو ابھی جن بیماریوں کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے وہ بیماریاں ہمارے اندر نہ ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان چیزوں سے ہم, یا اس کے متبادل ہم زیادہ پلاسٹکس کے برتن زیادہ استعمال کرتے ہیں جو کہ ہیلتھ کے لیے ڈیٹرمنٹل ہیں, ڈینجرس ہیں. پلاسٹکس کارسوجینک, ہاں بالکل, ان میں جو ہے کینسر کازنگ ایلمنٹس پائے جاتے ہیں. پلاسٹک ہے, باقی ساری چیزیں جو ہیں. تو لیکن جو میٹلز ہیں جیسے سلور کے بینیفٹس بہت زیادہ, کاپر کے, ان کے بینیفٹس بہت زیادہ ہیں. تو ہمارے ویورز کو تو بالکل خوب پتہ چل گیا ہوگا کہ کیسے ہمارے ریلیجیس سکریچرز بھی ہماری گائیڈنس کرتے ہیں, اور کیسے جو کلچرل پریکٹسز ہوتی ہیں, سوشل پریکٹسز ہوتی ہیں, وہ بھی کس طرح سے ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوتی ہیں. تو ڈاکٹر عادل عباس شاہ صاحب کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس کوشچن کو سیریسلی لیا, اور اس کوشچن کے ریلیٹڈ اور بھی ہمیں کچھ باتیں کرنے کا موقع ملا. بہت بہت شکریہ. امید کرتے ہیں کہ ناظرین کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا, اور جو ہم پہلے اس کڑی کا ویڈیو بنا چکے ہیں آپ کو اس ویڈیو کی لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں ملے گی, اور اگر آپ چاہیں تو اس ویڈیو کو بھی دیکھ لیں, اس ویڈیو کے ساتھ بھی اس انفارمیشن کو آپ کنیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.